بسم الله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ایک بار محبت نال اس عقیدے دے نال درود پاک پڑھنا ہے کہ اسی کو ٹھیکیداراں دی مرکزی مسجد دے اندر بیٹھ کے درود پاک پڑھ رہے ہیں تو مدینے والا ساڈا مدینے درود پاک سن رہا ہے ایک باری اس پیار نال عقیدے نال لب کھولو تے اونچا اونچا بولو صلوات و سلام علیک یا سید یا رسول اللہ بالا آلک و صحابک یا حبیب اللہ الصلوۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ بالا آلک و صحابک یا حبیب اللہ حضرت گرامی مدینے سے نجف سے کربلا سے آتا ہے مدینے سے نجف سے کربلا سے آتا ہے ہمارا رزق بھی انوکھی ادا سے آتا ہے جڑا بندہ اس گل تے ایمان رکھدا ہے کہ میرے سجدہ ہاتھ اونچا کر کے اونچا بولے سبحان اللہ مدینے سے نجف سے کربلا سے آتا ہے ہمارا رزق بھی انوکھی ادا سے آتا ہے جب بھی بھیجو درود آقا کی ذات پر یاد رکھو جواب در مصطفیٰ سے آتا ہے جب بھی بھیجو درود آقا کی ذات پر یاد رکھو جواب در مصطفیٰ سے آتا ہے کیونکہ ذکر رسول پاک ہے جب سے زبان پر کو ٹھیکے دارو بہت خوش قسمت لوگ ہو تسی اے وعدہ کر رہے ہو حضور دی بار جگہ اپنا آپ پیش کیتا لنگر دے انتظام لنگر یقین کریں کہ بڑا دل خوش ہویا ہے قاری مزمل صاحب نے اس طرح دے لنگر کرایا بڑیاں بڑیاں محفلاں تے جانا ہونا ہوندا ہے اللہ تعالیٰ اس پنڈ نو اسی طرح سلوک دے نال ہر سال حضور دا میلاد منا توفیق عطا فرمائے میں اس دن سوچ رہا سی کہ میں کیڑے انداز نال اس پنڈ والے دا شکریہ ادا کراں میں انج چاہنا کہ مدینے سے کہ ذکر رسول پاک ہے جب سے زبان پر رحمت برس رہی ہے میرے خاندان پر ذکر رسول پاک ہے جب سے زبان پر رحمت برس رہی ہے میرے خاندان پر یہ آنکھ نم ہو تو لطف آتا ہے یہ آنکھ نم ہو تو لطف آتا ہے یہ من الشیطان الرجیم